अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की मज़ेदार कहानी। बाजी काम हो गया है, अब मैं जाऊं? सलमा मेरी खादमा ने पूछा। हाँ ठीक है, कल वक्त पर आ जाना, मैंने जवाब दिया। बाजी जी, मैंने आपसे कभी चंद तयशुदा रुपयों के अलावा कभी कुछ नहीं मांगा, आज मांगू? उसने डरते हुए पूछा। हाँ सलमा, कहो क्या चाहिए? बाजी, बड़े साहब के अगर कोई पुराने कपड़े हो तो दे दीजिए। बड़े साहब के कपड़े? तुम इनका क्या करोगी? मैंने हैरत से पूछा। बाजी, कल ना मेरे मर्द की सालगिरह है, उसको तोहफा दूंगी। पर सलमा, वो तो पुराने हैं। बाजी, पता तो उसको भी है कि मेरी इतनी औकात नहीं कि उसके लिए नए कपड़े खरीदूं। वो मुझसे बहुत प्यार करता है, उन्हीं से खुश हो जाएगा कि कह दूंगी कि लंडे से लिए हैं। मैं उनकी मोहब्बत और ताल्लुक देखकर हैरान थी। मैंने पूछा, अच्छा वो भी तुम्हें कुछ देता है? देता है ना, उसने बहुत खुशी और जज्बाती अंदाज में कहा। ये जो आपके घर में बिल्ली है, ये मुझे बहुत प्यारी लगती है। एक रात हम लेटे हुए थे तो ना जाने क्यों मैंने उससे आपकी बिल्ली का जिक्र किया कि बाजी के घर में बिल्ली है, मुझे बहुत पसंद है। अगले रोज जब मैं घर गई तो वो झल्ला मेरे लिए एक बिल्ली लाया हुआ था। वो आपकी वाली जितनी प्यारी तो नहीं थी, पर बाजी वो मुझे मेरी जान से ज़्यादा अजीज़ है। पता है क्यों? क्योंकि मैं जानती हूँ कि उसे बिल्लियों से बहुत डर लगता है। पता नहीं कैसे उसने गली से पकड़ी होगी, कैसे उसे घर लाया होगा। जब मैं घर पहुँची तो वो उसे दूध पिला रहा था। आपको पता है बाजी, हमें खुद दूध पिए हुए मुद्दत बीत गई है, पर वो उसके लिए पता नहीं कहाँ से ले आया करता है, सिर्फ उसके लिए कि मुझे पसंद है। मैंने पूछा, सलमा, बिल्ली का तो बहुत खर्चा होता है, तुम कैसे पूरा करते हो? कहने लगी, बाजी, वो गरीब के घर की बिल्ली है, उसको भी हमारी तरह हालात से समझौता करना आता है। वो सुबह निकलती है और शाम को घर में दाखिल होती है। बीमार हो जाए तो खुद ही ठीक हो जाती है, किसी इलाज मुआवजा की ज़रूरत नहीं पड़ती। घर में खाना ना मिले तो बाहर से ही जैसे तैसे पूरा कर आती है। आपको पता है, जब से वो हमारे घर आई है, हम मियाँ बीवी के प्यार में मज़ीद इजाफा हो गया है। एक तो हम दो भूखे मिलकर कभी कभी एक इस भूखी की भूख मिटा देते हैं, इसलिए अल्लाह हम पर ज़्यादा मेहरबान है। दूसरा ये कि इस बिल्ली ने हमें वफादारी सिखाई है कि आसाइशात हो या ना हो, जिससे एक बार नभा कर लिया जाए उसे मुंह नहीं मोड़ते। एक बार हम उसको कसाई की दुकान के बाहर छोड़ आए कि यहाँ उसका पेट भी भर जाएगा और खुश रहेगी। फिर हमारे घर पहुँचते से पहले वो हमारे घर के बाहर बैठी हुई थी। उसने हमें सिखाया कि महबूब चाहे छोड़ दे, धुतकार दे, मार दे या तोड़ दे, उसको छोड़ा नहीं करते। मुझे सलमा की बातें सुनकर खुशी भी हो रही थी और दुख भी। खुशी इस बात की कि सच्चे लोग और सच्ची मोहब्बत आज भी दुनिया में मौजूद है, और दुख इस बात पर कि अमूमन मोहब्बत जितनी करीब हो उतनी ही सच्ची होती है। मगर मैं तो अमीर हूँ। आज ये अमीर एक गरीब पर रश्क कर रही थी। ये आलाशान सोफा मुझे अपनी कब्र महसूस हो रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि ये कब्र खुले और मैं इसमें दफन हो जाऊं। मैंने बात आगे बढ़ाने और अपने दिल की तशवीक के लिए उससे पूछा कि तुम्हारी बातें बजा हैं, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि अगर दौलत हो तो मोहब्बत करने का लुत्फ दुबाला हो जाता है? उसने हैरत से मेरी जानब देखा। मैं नहीं चाहती थी कि वो कुछ भी बोलकर एक बार फिर मुझे लाजवाब कर दे और वो मेरी अना की फिर से धज्जियां उड़ा जाए। इसलिए मैंने उसके कुछ कहने से पहले ही कहा कि देखो ना, एक रईस ज़्यादा जिसके पास गाड़ी या चलो मोटरसाइकिल ही हो, वो अपनी बीवी को कहीं भी कभी भी लेकर जा सकता है। वो मुस्कुराई और बड़े तहम्मुल से कहने लगी, जब आप बड़े साहब के साथ मोटरसाइकिल पर बैठती होंगी तो सिर्फ आप इन्हें कमर से पकड़ती होंगी, और गाड़ी में तो ये भी नहीं। पर मैं जब अपने खावन के साथ सड़क पर पैदल चलती हूँ तो हमने बहुत फख्र से एक दूसरे का हाथ थामा होता है। मैं सटपटा सी गई और अपनी शर्म को छुपाने के लिए उतराते हुए कहा, आज हम KFC जाएंगे। वो कहने लगी, सुना है वहाँ का तो खाना और माहौल बहुत अच्छा होता है। बाजी, आप खूब मज़ा कीजिए। मेरी बातों का इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। मैंने उसको तैश दिलाने के लिए कहा, तुम क्या करती हो जब तुम्हारा कुछ अच्छा खाने का मन होता है? बाजी, मेरा ही खाना अच्छा होता है।
تیمور کے ہاتھ سے کھائے ہوئے لقمے کی لذت بعد میں مجھے KFC کی طلب نہیں رہتی۔ سنا ہے زندگی میں سکون نہ ہو تو لوگ KFC جا کر بھی صرف لڑتے ہی ہیں۔ اس نے مجھے ہمیشہ کی طرح لاجواب کر دیا تھا۔ اب میرے پاس نہ کہنے کو کچھ تھا نہ پوچھنے کو۔ ڈرتے ڈرتے میں نے اس سے آخری سوال کیا، سلمیٰ یہ سب کیوں، کیسے اور کس کو ملتا ہے؟ باجی یہ سب رب کریم کی دین ہوتی ہے، لیکن کسی بھی چیز کی حصول کے لیے توکل بہت ضروری ہے۔ توکل سے احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے۔ توکل امیر یا غریب کی میراث نہیں، اس ہی طرح خوشیوں کا تعلق بھی کسی امیر یا غریب کے ساتھ نہیں۔ خوش ہو ہر انسان ہوتا ہے جس کو اپنے رب پر بھروسہ ہو اور جس کو تھوڑے میں گزارا کرنا آ جائے۔ بڑھنے کی کوشش بھی ایک صبر طلب کام ہے۔ اگر اس میں صبر نہ ہو تو انسان کی ضروریات اور خواہشات بڑھتی ہی رہتی ہیں، اور اس لیے کبھی اس کو اپنا آج جینے جو آج اس کے پاس ہے اس کا مزہ لینا نصیب نہیں ہوتا۔ یہ عموماً یہی دیکھا گیا ہے کہ غریب کی زندگی کتنی ہی حال ہے، کیونکہ نہ ہو محبت آسودہ حال ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں تھوڑے میں گزارا کرنا آتا ہے۔ غریب کا ذہن انہی خیالات کا آشیانہ ہوتا ہے، جبکہ امیر کو کبھی سوچ آتی ہے نہیں، شاید ان کا دماغ ان کے پیٹ میں ہوتا ہے، وہ بس اپنے پیٹ سے ہی سوچتے ہیں، ان کا پیٹ ان کو صبر و تحمل سے کام لینے نہیں دیتا۔ ہماری تو شادی ہو یا محبت ہم سمجھوتا ہی کرتے ہیں، ہماری پیدائش سمجھوتا، ہماری موت سمجھوتا، ان کے بیچ میں بس سمجھوتا۔ اس لیے ہم خوش رہتے ہیں۔ ہمیں پھٹی ہوئی چٹائی پر بھی اتنی اچھی نیند آتی ہے جتنی آپ کو اس مہنگے پلنگ پر بھی نہیں آتی ہوگی۔ میں نے سوال کیا، سلمیٰ ان سب باتوں کا ادراک کب ہوا؟ باجی جب میری شادی ہوئی، میں دلہن بنی کمرے میں بیٹھی تھی، تیمور آئے میرے پاس بیٹھ گئے۔ ہمارے پسند کی شادی تھی تو میں نے بڑی بے باکی سے کہا، جب تک محبوبہ تھی کہتا تھا شادی کر لو، آج تیری دلہن بنی تیرے سامنے بیٹھی ہوں تو گھونگھٹ بھی نہیں اٹھا رہے۔ وہ چپ رہا، اس کی خاموشی وہ چپ تھا، اس کی خاموشی پر مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی۔ میری ہنسی میرے رونے میں تبدیل ہوئی جب اس نے کانپتی آواز میں کہا، منہ دکھائی۔ میں سمجھ گئی تھی جو شخص اپنی شادی کے دن بھی مزدوری پر گیا ہو وہ کیا منہ دکھائی دے سکتا ہے۔ میرے آنسو یہ سوچ کر تھم ہی نہیں رہے تھے کہ انسان کس قدر مجبور ہو جاتا ہے۔ خدا کا بے شمار شکر ہے کہ میرے چہرے پر گھونگھٹ تھا، اگر آج وہ میرے آنسو دیکھ لیتا تو ساری زندگی خود سے نفرت کرتا۔ امیر آدمی کے لیے اپنی محبت ثابت کرنا کتنا آسان ہے نا جی، ایک گاڑی، ایک انگوٹھی، ایک موبائل اور بس محبت ثابت، جبکہ غریب آدمی کو اپنی محبت ثابت کرنے کے لیے اپنی جان دینی پڑتی ہے۔ تاریخ اس چیز کو گواہ ہے، پر میں تاریخ بدل دوں گی، میں توڑ دوں گی سب رسمیں، میں بغاوت کروں گی سب رواجوں سے، میں بنوں گی وہ عورت جس کی محبت پاک ہوگی، ہر چیز سے پاک، ہوس، مطلب، جھوٹ، دغا، دولت۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے اپنا ہاتھ گھونگھٹ کے اندر لے جا کر اپنے آنسو صاف کیے۔ یہ چھپ کر آنسو صاف کر کے کی مہارت مجھ میں بچپن سے ہی تھی۔ میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹایا اور اس کو لیٹایا اور اس کے سینے پہ سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس کی دھڑکن سے لگ رہا تھا جیسے دل پھٹ جائے گا۔ میں نے کہا، شکریہ تیمور۔ اس نے ادبی آواز اور حیرت بھرے لہجے میں پوچھا، کس لیے؟ میں نے کہا، اتنی اچھی منہ دکھائی کے لیے، اس لمحے کے لیے میں مدت تڑپی ہوں، اللہ سے ہر سجدے میں تمہیں مانگا ہے۔ آج تم اس قدر قریب ہو کہ مجھے تمہارے جسم کی خوشبو تک محسوس ہو رہی ہے، اس سے بڑھ کر منہ دکھائی کیا ہو سکتی ہے بھلا؟ وہ خاموش تھا اور اس کی خاموشی سے مجھے کھائے جا رہی تھی۔ میں نے اس کو سمجھایا، مجھے تم چاہیے تھے تیمور، صرف تم، میری اور کوئی خواہش نہیں تھی، اور خواہشات جتنی کم ہو زندگی اتنی ہی پرسکون ہوتی ہے۔ آگے بڑھنے کی طلب سب کو ہے، زندگی کو بہتر ہر انسان بنانا چاہتا ہے، سہولیات زندگی اور ضروریات زندگی ہر انسان کو درکار ہوتی ہیں اور ہونی بھی چاہیے، ان کی اہمیت سے ہمیں انکار نہیں کر سکتی، اور ہم ساتھ مل کر اپنی ضروریات پوری کرنے کی کوشش بھی کریں گے، لیکن جب تک ہمارے پاس یہ سب کچھ ہے تب تک صبر و شکر کے ساتھ مسکرائیں گے اور جی بھر کے مسکرائیں گے۔ اور میری بڑی بڑی کوٹھیوں میں جھاڑو پوچھا کرنے جاتی ہوں، میں ان ہوادار
محلات میں بھی لوگوں کا دم گھٹتے دیکھا ہے، کیونکہ انسان کی خواہش کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ یہ کمینہ نفس ہمیشہ بہتر سے بہتر مانگتا رہتا ہے۔ اس کے پیٹ کی دوزخ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی، اس لیے کم ہو یا زیادہ مجھے پرواہ نہیں۔ مجھے جو چاہیے تھا اللہ نے مجھے عطا فرما دیا۔ تم تھے میرا مقصد، باقی سب تو ضروریات ہیں۔ میں اپنے مقصد کو اپنے ضروریات کی خاطر چھوڑ نہیں سکتی۔ ضروریات مقصد کو پانے کے لیے ہوتی ہیں، مقصد ضروریات کو پانے کے لیے نہیں۔ میں آج اپنے مقصد کے حصول کے بعد خوش ہوں، بہت خوش، اور ہمیشہ رہوں گی۔ تھینکس فار واچنگ۔